السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہے ہمارا چھٹا سبق، تختی نمبر ابھی تین ہی چل رہی ہے ہماری اور سبق نمبر ہے چھ. تو ابھی ہم نے پچھلے سبق میں زبر پڑھا تھا ہر حرف کے اوپر، اب جو ہے زیر پڑھیں گے ہم. تو اسی طریقے سے زیر جو ہے ہمیشہ حرف کے نیچے ہوتا ہے، جو حرف کے اوپر ہوگا. زبر اور پیش ہمیشہ حرف کے اوپر ہوتا ہے اور زیر ہمیشہ نیچے ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے حمزہ زیر ای، با زیر بی، تا زیر تی، تا زیر تی، جیم زیر جی، حا زیر حی، خا زیر خی، دال زیر دی، دال زیر دی. سے ہم نے اوپر پڑھا تھا کہ را کے نیچے اگر زیر ہوگا تو را ہمیشہ باریک ہوگی، جیسے را زیر ری، زا زیر زی، سین زیر سی، شین زیر شی، سقاط زیر سقی، واد زیر غی، قا زیر قی، وا زیر غی، عین زیر ای، غین زیر غی، فا زیر فی، قاف زیر قی، کاف زیر کی، لام زیر لی، میم زیر می، نون زیر نی، واو زیر وی، ہا زیر ہی، ہا زیر ہی، حمزہ زیر ای، یا زیر گی. اب اسی طریقے سے ہم پڑھیں گے ای بی تی سی جی حی خی دی وی ری زی سی شی سی وی ری وی ای غی فی ای کی لی می نی وی ہی ہی ای یہ. تو اس سبق کو اسی طرح کا دوبارہ پڑھیں گے الٹی طرف سے. یا زیر گی، حمزہ زیر ای، حاضر ہی، حاضر ہی، واو زیر بی، نون زیر نی، میم زیر می، لام زیر لی، کاف زیر کی، قاف زیر قی، فا زیر فی، غین زیر غی، عین زیر ای، لا زیر ضی، قا زیر طی، واد زیر غی، سقاط زیر سقی، شین زیر شی، سین زیر سی، زا زیر زی، را زیر ری، زا زیر دال زیر دی، دال زیر دی، خا زیر خی، حا زیر حی، جیم زیر جی، سا زیر سی، تا زیر تی، با زیر بی، حمزہ زیر ای، یی ای ہی ہی وی نی نی لی کی قی فی غی عی غی قی غی سی شی سی زی ری ری دی خی حی جی فی تی بی ای. تو جو حضرات ابھی نئے آئے ہیں وہ اس سے پہلے کے سبق پڑھ لیں، اور اگر آپ اچھے سے پڑھنا سیکھنا چاہتے ہیں تو اس کی بار بار مشق کریں. جتنی زیادہ مشق کریں گے آپ کو آگے پڑھنے میں آسانی ہوگی. سبھی حضرات چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں. جزاک اللہ.